حضرت بطور سادہ چند شعر پیش کرنے چل رہا ہوں، ملاحظہ کریں پوری توجہ. میرے مولا کے عذاب دار جہاں رہتے ہیں، میرے مولا کے عزادار جہاں رہتے مجلس میں تو جنت نے کہا،
आज समझे के बड़े लोग कहाँ रहते हैं। करबला छोड़ के जन्नत में चले जाएंगे हम, करबला छोड़ के जन्नत में चले जाएंगे हम। करबला छोड़ के जन्नत में चले जाएंगे हम। इस गलत फहमी में क्यों अहले जना रहते फतवा साजी।
قاتل شبیر یہاں رہتے ہیں شیر کہنا تو بہت سوچ سمجھ کر اختر شیر کہنا تو بہت سوچ سمجھ کر اختر ابھی اس شہر میں کچھ اہل زبان رہتے شیر کہنا تو بہت سوچ سمجھ کر اختر شیر کہنا تو بہت سوچ سمجھ کر اختر ابھی اس شہر میں کچھ اہل زبان رہتے ہیں حضرات ترائی کلام پیش کرنے چل رہا ہوں آغاز کر رہا ہوں شملے دائرے کے ترائی کلام کا پوری جہاں جہاں مومن پوری توجہ تعلیم ہو ملا سکے ہر گھر
قربان ہے بلقیس کے دربار کی خوشبو دنیا میں اگر لہج بلاغا نہیں ہوتی دنیا میں اگر لہج بلاغا نہیں ہوتی ملتی نہیں قرآن کے معیار کی خوشبو لگتا ہے مدینے میں جمع ہو گئے اکبر لگتا ہے مدینے میں جمع ہو گئے اکبر سر دھننے لگی مصر کے بازار کی خوشبو جنت کی قسم ہم نے اسی فرش عزا پر جنت کی قسم ہم نے اسی فرش عزا پر محسوس رسولوں کی کئی بار کی خوشبو خندق سے ہے اب تک پر جبریل معطل خندق سے ہے اب تک پر جبریل معطل کیا خوب ہے مولا تیرے تلوار کی خوشبو ہر نسل کا ہے پھول شہادت کے چمن میں ہر نسل کا ہے پھول شہادت کے چمن میں سب میں مگر ایک ہی میں یار کی خوشبو ہر نسل کا ہے پھول
मन में हर नस्ल का है फूल शहादत के चमन में है सब में मगर एक ही में यार की खुशबू छुड़ने लगे कातिल असगर के जहां में हो छुड़ने लगे कातिल असगर के जहां में कभी